إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحْلُ الْعُقْدَةً مِنْ لِسَانِ يَفْقَهُ قَوْلِ محترم ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام پیغام سیرت النبی اس دلچسپ پروگرام میں آج میں پھر آپ کا استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پچھلے درسوں میں میں نے آپ کو بتایا تھا معراج اور اسراء کے بارے میں آج بھی وہی سلسلہ چلے گا آسمانوں کا سفر اور آپ کو بتاؤں گا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں کیا دیکھا میں نے آپ کو کچھ باتیں بتائی بھی تھیں اور میں نے لا کر آپ کو اس واقعے تک چھوڑا تھا جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی سیر کرتے ہوئے ایک خوشبو محسوس کی تو آپ نے اپنے ساتھی اپنے ہم سفر حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا جبریل یہ خوشبو کس کی ہے تو حضرت جبریل نے بتایا کہ یہ فرعون کے بیٹی کو کنگھا کرنے والی ایک خاتون تھی اس کی اور اس کے بچوں کی خوشبو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا جبریل کیا واقعہ ہے کیا ماجرا ہے ذرا بتاؤ گے اس کے بعد سارا ماجرا انہوں نے سنایا جو واقعہ یہ ہے کہ فرعون جو ظالم و جابر تھا اس کی بیٹی کو ایک خاتون کنگھا کرنے آتی تھی جو توحید والی تھی ایمان والی تھی لیکن اس نے اپنا ایمان چھپا کر رکھا تھا فرعون اور اس کے درباریوں کو نہیں بتایا تھا لیکن اللہ کی وہ موحد بندی تھی کنگھی کرتے ہوئے ایک دن اتفاق سے اس کی کنگھی زمین پر گر پڑی اور جب وہ کنگھی کو اٹھانے چلی تو اس کی زبان سے بے ساختہ یہ جملہ ادا ہو گیا بسم اللہ اللہ کے نام سے فرعون کی بیٹی نے جب یہ جملہ سنا تو کہا کہ اب تو میں اپنے ابو سے جا کر بولوں گی ہوا ایسا ہی فرعون کی بیٹی نے اپنے باپ سے جا کر کہا ابو وہ خاتون جو مجھے کنگھی کرتی ہے اس نے اپنی کنگھی کو اٹھاتے ہوئے کہا بسم اللہ میں نے پوچھا کہ کیا میرے ابو کے علاوہ تمہارا اور بھی کوئی رب ہے معبود ہے تو اس نے کہا ہاں ہمارا اور تمہارا تمہارے ابو کا سب کا رب اور معبود ایک ہی ہے اور وہ آسمانوں پر ہے فرعون نے اس کو بلایا بلوانے کے بعد اس سے پوچھا کہ کیا تم میرے علاوہ کسی اور کو اپنا معبود حقیقی مانتی ہو کوئی اور تمہارا رب ہے اس خاتون نے سچ سچ ساری بات بتا دی کہ ہمارا اور آپ کا جو خالق ہے وہی ہمارا معبود بھی ہے اور وہ اللہ ہے اس کے بعد فرعون نے حکم دے دیا آگ جلائی جائے اور اس کے اوپر بڑے برتن میں تیل گرم کیا جائے فرعون کے حکم کی تعمیل اس کے درباریوں نے کی کڑاہا لا کر رکھ دیا گیا اور تیل جلنے لگا فرعون نے اس خاتون کو ڈرانے کے لیے اس کے عقیدے سے اس کو پھیرنے کے لیے سب سے پہلے اس کے بچوں کو جلتے ہوئے تیل میں ڈالا وہ ننھے منھے بچے اس کی آنکھوں کے سامنے تیل میں جلتے رہے وہ دیکھتی رہی جب ان سارے بچوں کو فرعون نے جلا ڈالا ان کی ہڈیاں صرف بچ گئیں تو اس خاتون سے پوچھا کہ کیا اب بھی تو اسی اللہ کو اپنا معبود مانتی ہے یا اپنے عقیدے سے پھر جاتی ہے اور مجھ کو اپنا معبود مانتی ہے لیکن اس وقت بھی اس خاتون نے کہا نہیں فرعون تمہارا اور ہمارا جو خالق ہے پیدا کرنے والا ہے وہ عرش پر ہے وہی ہمارا معبود حقیقی یہ سننا تھا کہ فرعون نے اس کو بھی اسی تیل کے اندر جو کھولتا ہوا تھا اسی میں ڈالنے کا ارادہ کیا لیکن ڈالنے سے پہلے اس سے پوچھا کہ بتا تیری کوئی آرزو ہو یہ انجام جو تو دیکھ رہی ہے جو تو نے اپنے بچوں کا دیکھا ہے تو جلنے سے پہلے کیا کوئی تیری آرزو ہے جسے تو پورا کرنا چاہتی ہے
اس خاتون نے کہا تھا میری کوئی آرزو نہیں، اگر ہے تو صرف اتنی ایک درخواست ہے آپ سے کہ میرے بچوں کی ہڈیاں ہیں جو آپ نے جمع کر رکھی ہیں، جن کو آپ نے جلا ڈالا ہے، میں یہ درخواست کر رہی ہوں کہ جب مجھے تیل میں جلا دیا جائے اور میری ہڈیاں جب بچ جائیں تو میری ان ہڈیوں کو میرے بچوں کی ہڈیوں کے ساتھ ایک ہی قبر میں ایک ہی جگہ دفنایا جائے، ایک ہی جگہ رکھا جائے تاکہ قیامت کے دن ہم ایک ہی قبر سے اٹھیں، اپنے بچوں کے ساتھ رہیں۔ فرعون نے کہا ٹھیک ہے۔ چنانچہ فرعون نے اس خاتون کو بھی اس کے بچوں کی طرح اسی تیل کے کڑاہی میں ڈال کر اسے بھون دیا، موت کے گھاٹ اتار دیا۔ جرم صرف اتنا تھا کہ وہ ایک اللہ کا کلمہ پڑھتی تھی، اسی ایک کے سامنے اپنی پیشانی جھکاتی تھی، اسی کو رکوع اور سجدے کرتی تھی اور اسی سے دعائیں مانگتی تھی، وہ فرعون کو اپنا معبود نہیں سمجھتی تھی۔ اس طرح اس کو فرعون نے جلا ڈالا، لیکن اس کے کہنے کے مطابق اس کی ہڈیوں کو لے جا کر ایک ہی جگہ پر دفن کر دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا یہ وہی خاتون ہے فرعون کی بیٹی کو کنگھا کرنے والی، اور یہ وہی اس کے بچے ہیں جن کی خوشبو آپ کو آ رہی ہے، یعنی یہ بچے اور وہ خاتون جنتی ہے۔ سبحان اللہ، توحید کے لیے قربانی پیش کرنے والوں کو اللہ کتنا بڑا انعام دیتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے موقع پر اس خاتون کو، جو امتی نہیں، جو امت محمدیہ میں سے نہیں، اس خاتون کے جنتی ہونے کی خبر آپ اپنی امتیوں کو دے رہے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جہنم اور جنت کی سیر کرنے کے بعد، اسے دیکھنے کے بعد، آپ اپنے رب کے حکم سے اسی رات زمین پر آتے ہیں، آپ کو پہنچا دیا جاتا ہے۔ جب صبح ہوتی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اشراف قریش کے پاس اس بات کا ذکر فرماتے ہیں کہ میں رات میں بیت المقدس گیا تھا اور میں نے آسمانوں کی سیر کی، پھر میں وہاں سے واپس آ گیا۔ یہ سن کر معززین قریش جو تھے وہ ہنسنے لگے، وہ مذاق اڑانے لگے، ایسا بھی ہو سکتا ہے راتوں رات ایک آدمی بیت المقدس جائے، فلسطین پہنچے اور واپس بھی آ جائے، آسمانوں کی سیر بھی کر لے؟ جی ہاں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں نے کیا ہے، اللہ نے مجھے کروایا ہے، اس پر امتحان لینا چاہا۔ اشراف قریش نے، کفار مکہ نے نبی کا امتحان لینا چاہا کہ چلو ٹھیک ہے، اگر یہ کہتے ہیں، ان کا دعویٰ ہے کہ میں بیت المقدس گیا تھا تو ہم کچھ سوال پوچھتے ہیں، اگر آپ جواب دے لے جاتے ہو تو ہم آپ کو سچا مانیں گے۔ انہوں نے سوال کیا کہ محمد ذرا یہ بتاؤ صلی اللہ علیہ وسلم کہ بیت المقدس میں کتنے دروازے ہیں، کون سا دروازہ کس طرف ہے، اس کی بناوٹ کیسی ہے، ساری کیفیات کے بارے میں وہ لوگ جنہوں نے بیت المقدس کو دیکھا تھا گئے تھے، انہوں نے سوال کیا کہ چلو امتحان لے لیتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کے وقت سفر کیا تھا، اور ظاہر سی بات ہے آپ اس لیے نہیں گئے تھے کہ اس کے تمام دروازوں کو دیکھیں، اس کے تمام گیٹ کا معائنہ کریں اور اس کے تمام روشن دان اور کھڑکیوں کو دیکھ کر کے آئیں، نہیں، آپ کا مقصد تو کچھ اور تھا۔ لیکن ہوا یہ کہ جو ہی کفار مکہ نے یہ سوال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھا کہ ذرا بتاؤ بیت المقدس کے کتنے دروازے ہیں، کیسے ہیں، کہاں کہاں ہیں، تو اللہ رب العالمین نے بیت المقدس کا پورا نقشہ آپ کے سامنے حاضر کر دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہیں اور ایک ایک چیز کا جواب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل من وعن کفار مکہ کو دے دیا، اور ساری باتیں سچ ثابت ہوئیں۔ لیکن اس کے باوجود وہ اپنی ہٹ دھرمی پر اڑے رہے، ایمان نہیں لائے، انہوں نے برابر آپ کے خلاف اپنا مشن جاری رکھا، لیکن آپ نے بھی اپنے توحیدی مشن میں کوئی کمی نہیں چھوڑی، آپ اس کو برابر آگے بڑھاتے رہے۔ بلکہ ہوا یہ، جب اس واقعے کی خبر ابو جہل کو ہوئی تو اس نے سوچا کہ آگ بھڑکانے کا بڑا اچھا موقع ہے، اس لیے کہ ناظرین سماج میں کچھ فسادی قسم کے لوگ ہوتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو سماج کا ماحول بگاڑنا اور کسی کے خلاف پروپیگنڈا کر کے اس کی ہواؤں کو اس کے خلاف کرنا چاہتے ہیں۔ ابو جہل نے بھی یہی سوچا کہ چلو اچھا موقع ہے، اگر محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ان کا دعویٰ ہے کہ وہ راتوں رات مکے سے بیت المقدس گئے ہیں، آسمانوں کی سیر کر کے آئے ہیں، تو چلو ان کے ساتھیوں کے پاس چلتے ہیں، کیا یہ بات کوئی یقین کرنے والی بات ہے؟ یعنی ان کو فتنہ اٹھانے اور آگ بھڑکانے کا موقع مل گیا۔ ابو جہل اس بات کو سن کر اور اسے فتنہ و فساد کی غرض سے لے اڑا، جا کر کے پہنچا کہاں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جگری دوست حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس۔ علامہ الوانی نے اس واقعے کو اپنی کتاب سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں ذکر کیا ہے، یعنی یہ روایت صحیح ہے۔ ابوبکر کے پاس پہنچا اور کہتا ہے اے ابوبکر ذرا یہ بتاؤ
اگر کوئی آدمی بیت المقدس فلسطین جانا چاہے تو کتنا عرصہ لگے گا؟ ابو بکر نے بتایا کہ اگر وہ اونٹ اور گھوڑوں سے جاتا ہے اتنا عرصہ لگے گا، اچھا خاصا وقت درکار ہے۔ پھر ابو جہل کہتا ہے، اچھا یہ بتاؤ اگر کوئی یہ کہے کہ وہ راتوں رات مکے سے نکلا، راتوں رات بیت المقدس پہنچ گیا، اور راتوں رات وہ آسمانوں کی سیر کر کے واپس آ گیا، تو کیا آپ مانو گے؟ ابو بکر نے کہا، کہنے والا کون ہے؟ یہ دعویٰ کس کا ہے؟ اس پر ابو جہل جواب دیتا ہے کہ یہ آپ کے مرشد محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کا دعویٰ ہے، یہ ان کی کہی ہوئی بات ہے جو میں نے اپنی کان سے سنی۔ ناظرین کرام، ذرا ابو بکر کا ایمان دیکھیے کتنا قوی اور مضبوط تھا کہ کفر و الحاد کی بے دینی کی چلنے والی ہوائیں اس کے سامنے بالکل اس کو ہلا نہ سکیں، وہ بالکل پہاڑ بن کر ثابت قدم رہے۔ ابو بکر نے جواب دیا، ابو جہل، اے ابو جہل سن لو، اگر میرے نبی نے یہ بات کہی ہے کہ وہ رات و رات مکے سے بیت المقدس گئے اور بیت المقدس سے آسمانوں کی سیر کو گئے، آسمانوں کا سفر کر کے رات ہی رات واپس آ گئے، فقط صدق، وہ سچے ہیں، میں اس کو 100% سچا مانتا ہوں، مجھے ذرا برابر بھی اس میں شک اور شبہ نہیں ہے۔ واللہ انی لأصدقہ فیما ہوا ابعد من ذلک، اللہ کی قسم، ہمیں تو اس سے بڑی بڑی خبریں ہمارے رسول نے دی ہیں، ہمیں بتایا ہے اور میں نے ان کو بھی مانا ہے۔ ہمارے رسول نے بتایا کہ اللہ رب العالمین موجود ہے، میں نے دیکھا نہیں لیکن مان لیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فرشتوں کے بارے میں بتایا، ہم نے ان کو اپنی آنکھوں سے دیکھا نہیں لیکن مان لیا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت اور جہنم کے وجود کے بارے میں بتایا، ہم نے دیکھا نہیں لیکن ہم نے مان لیا۔ ہم تو اسے بڑی بڑی باتیں مان چکے ہیں، اگر ہمارے نبی نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ وہ راتوں رات جا کر کے واپس آ گئے ہیں تو وہ سچے ہیں۔ ابو بکر کا جواب یہی تھا کہ اگر ہمارے نبی نے یہ بات کہی ہے، ان کا یہ دعویٰ ہے، تو ابو جہل سن لو، ہمارے نبی سچے ہیں، اس لیے میں ان کو مانتا ہوں، ان کی اس بات کو بھی تسلیم کرتا ہوں۔ اور یقیناً یہ نبی ایسے تھے کہ بچپن سے جوانی تک کسی نے ایک جھوٹ آپ سے نہیں سنا تھا۔ یہی لوگ جو آپ کے دشمن بن گئے، انہوں نے آپ کو امین اور صادق کا لقب دیا تھا کہ آپ امانتدار اور سچے ہیں، اسی لیے جو لوگ آپ کے قریب کے لوگ تھے، آپ کے ہم نوا بن گئے، آپ کے جو بھی دوست تھے، جو ملنسار تھے، وہ پہلی فرصت میں آپ پر ایمان لے آئے اور انہوں نے ذرہ برابر بھی شک و شبہ ظاہر نہیں کیا۔ یہی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے ساتھ جو صدیق کا لقب جڑا ہوا ہے، اس کا واقعہ یہی ہے کہ معراج کا یہ واقعہ جس کو سن کر لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کی، جھٹلایا، آپ کو برا بھلا کہا، آپ پر لان تان کیے، جب ابو بکر صدیق نے اس واقعے کو سنا، ابھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تصدیق نہیں ہوئی ہے لیکن اس کے باوجود ابو بکر کا جواب ہے کہ میں اسے سچ مانتا ہوں، ہمارے نبی کی زبان سے اگر یہ جملہ ادا ہوا ہے، اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آپ صدیق ہو۔ یہی صدیق ہیں جن کو یار غار ہونے کا شرف حاصل ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہجرت کے سفر میں رہے، یہی وہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کو خلیفہ اول ہونے کا شرف حاصل ہے، یہی وہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ لوگوں، میں نے تمام احسان کرنے والوں کے احسان کا بدلہ دنیا میں چکا دیا ہے۔ ایک اکیلے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کے احسان کا بدلہ میں ان کو نہیں دے سکا ہوں، مجھے امید ہے کہ میرا اللہ ضرور ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کا بدلہ دے گا اور آخرت میں اس کا اچھا صلہ ان کو عطا فرمائے گا۔ یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سسر بھی ہیں، آپ کی بیٹی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح بھی ہوا ہے۔ یہ ہے واقعہ معراج۔ یہاں پر ایک اہم سوال یہ اٹھتا ہے، جیسا کہ عوام میں یہ بات مشہور ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کو گئے تو کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو اپنی ان آنکھوں سے بالکل دیکھا، نبی نے اللہ کا دیدار کیا، یا پردے کے پیچھے سے بات ہوئی؟ آخر ماجرا کیا ہے؟ اس سوال کا جواب راج قول کے مطابق یہ ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تو گئے اور یہ ایسا معجزہ ہے جو کسی اور نبی کو نہیں ملا، لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ان دنیاوی آنکھوں سے اپنے رب کا دیدار براہ راست نہیں کیا ہے، بلکہ آپ کا جواب تھا نور انا اراہ و
وہ ایسی روشنی ہے جسے میں کہاں دیکھ سکتا ہوں. اسے پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ان آنکھوں سے اللہ کا دیدار معراج میں نہیں کیا ہے, اور حجاب کے پیچھے سے اللہ رب العالمین سے آپ کی باتیں ہوئی ہیں. یہی عام طور سے صحابہ کرام کا عقیدہ تھا, یہی تابعین کا تھا, اور یہی ہم سب کا ہونا چاہیے, کیونکہ قرآن کریم کہتا ہے لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار, اللہ تعالیٰ کو یہ نگاہیں نہیں پہنچ سکتی ہیں, البتہ وہ ہماری آنکھوں کو ہماری نگاہوں کو دیکھتا ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ انسان جب تک دنیا کی زندگی میں ہے اپنے اس دنیاوی آنکھوں سے وہ اپنے رب کا دیدار نہیں کر سکتا ہے. اس لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی ہمارا عقیدہ یہی ہے کہ معراج تو آپ کو نصیب ہوئی, آپ آسمانوں کی سیر کو گئے اور آپ نے جنت اور جہنم کو دیکھا, مختلف قسم کے لوگوں کو بھی آپ نے دیکھا, اور اس طرح سے انبیاء کرام سے بھی آپ کی ملاقات وہاں پر ہوئی. لیکن جب یہ سوال آتا ہے کہ کیا آپ نے اپنے رب کا دیدار بھی ان آنکھوں سے کیا ہے, آپ نے دیکھا ہے, تو اس کا جواب یہی ہے کہ نہیں, ہمارے نبی نے اپنے رب کو ان آنکھوں سے نہیں دیکھا ہے. یہی سلف صالحین کا عقیدہ ہے. اللہ تعالی ہمیں اسی عقیدے کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. یہ معراج اور اسراء, اس کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے ایک تفصیل سورہ اسراء کے اندر نازل فرما دی, جس کو سورہ بنی اسرائیل بھی کہا جاتا ہے. اور ابھی میں نے آپ کے سامنے قرآن کریم میں سورہ اسراء کی پہلی آیت جو ہے اسے میں نے آپ کے سامنے اس کا کچھ حصہ پڑھا, جس میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی, بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو راتوں رات سیر کرائی. اسرا ٹو ٹریول بائی نائٹ, رات میں سفر کرنا, اس کو اسراء کہا جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے بیت المقدس تک جو گئے اس کا نام اسراء ہے, یعنی آپ نے راتوں رات یہ سیر کی اور آپ مکے سے بیت المقدس پہنچے. اللہ فرما رہا ہے بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو راتوں رات مسجد حرام سے بیت المقدس تک سیر کرائی, سفر کرایا. کس لیے؟ الذی بارکنا حولہ, تاکہ ہم دکھائیں مسجد اقصیٰ کے ارد گرد برکتیں کیا کیا ہیں, ہمارے نبی اس کو محسوس کریں, اور آگے یہ بھی ہے تاکہ ہم اپنی نشانیاں ان کو دکھائیں. سچ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین اپنے نبیوں کو اپنی بعض نشانیاں دکھایا کرتا ہے تالیف قلب کے لیے, تاکہ یہ نبی جس کو دنیا کے لوگ ستاتے ہیں, جس کو دنیا کے لوگ ایذا پہنچاتے ہیں, اس کے ایمان میں کسی طرح کی کوئی کمی نہ رہے, اور یہ ثبات قدمی کے ساتھ اپنے مشن کو لے کر آگے بڑھتا رہے. اے ناظرین کرام, کہ آپ نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں قرآن میں نہیں پڑھا, وہاں پر بھی اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ السلام کے لیے اس بات کا تذکرہ فرمایا ہے وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور اسی طرح ہم ابراہیم کو آسمان اور زمین میں جو ہماری بادشاہت ہے ہم اس کی نشانیاں ابراہیم کو دکھانا چاہتے تھے. تو اللہ رب العالمین اپنے انبیاء کو جو اس قسم کی چیزیں دکھاتا ہے اپنی بعض نشانیاں, تاکہ وہ اپنے مشن میں لگے رہیں, اس میں کسی طرح کی کوئی کوتاہی ان سے نہ ہو, اور دنیا کے لوگ اگر ان کو ستا رہے ہوں, ایذا پہنچا رہے ہوں, ان کو غم اور رنج ہو رہا ہو, ایسے میں وہ صبر کرتے ہوئے آگے بڑھیں. یوسف علیہ السلام کے واقعے میں بھی اس بات کا ذکر ہے لولا ارآ برہان ربی, کہ اگر یوسف علیہ السلام اپنے رب کی نشانی نہ دیکھ لیتے تو زلیخا کا حملہ تو ان پر ہو چکا تھا, وہ اس کے دام فریب میں گرفتار ہو جاتے, اور ایسا ہو سکتا تھا کہ وہ زلیخا کی بات مان کر اس برائی میں ملوث ہو جاتے. لیکن اللہ رب العالمین نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی بعض نشانیاں دکھلائیں جس کی وجہ سے وہ گناہ کرنے سے بچ گئے, اور اس طرح زلیخا کے دام فریب میں نہیں آئے. یہ اور بات ہے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام پر اس الزام کی وجہ سے انہیں کسی انجام سے دوچار ہونا پڑا, حتیٰ کہ جیل بھی جانا پڑا, لیکن الحمدللہ کسی معصوم بچے نے بھی گواہی دی, جس کو قرآن نے شہیدہ شاہد من اہلہا سے تعبیر کیا ہے کہ انہی میں سے ایک گواہ نے گواہی دی کہ یہ بری ہیں, اور یہ کہا کہ ذرا دیکھ لو یوسف علیہ السلام کا کرتا, اگر آگے سے پھٹا ہوگا تو یوسف علیہ السلام مجرم اور زلیخا بری, لیکن اگر یوسف کا کرتا پیچھے سے پھٹا ہوگا تو زلیخا مجرم ہوگی اور یوسف بری ہوں گے.
آخر جب اس کا جائزہ لیا گیا تو پتہ چلا یوسف علیہ السلام بری ہے، زلیخا مجرم ہے، لیکن اس کے باوجود زندانوں میں ڈال دیا گیا، جیل کی سلاخوں کے پیچھے بھیج دیا گیا۔ اللہ نے انہیں علم تعبیر خواب عطا فرمائی اور وہ تعبیر جب بتانے لگے ایک وقت آیا کہ بادشاہ نے بھی خواب دیکھا اور اس طرح سے یوسف علیہ السلام کا نام سامنے آیا۔ ان کو بادشاہ نے بادشاہانہ انداز میں اپنے لوگوں کو بھیج کر یوسف علیہ السلام کو باعزت وہاں سے نکالا اور لے کر کے اپنے دربار میں حاضر کیا، اور اس طرح انہوں نے ان کے خواب کی تعبیر بتائی۔ اللہ رب العالمین نے ان کو زندانوں کے اندر سے باہر نکالنے کا انتظام کر دیا۔ ناظرین کرام، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اللہ رب العالمین قرآن کریم میں لنوریہ من آیاتنا جو کہہ رہا ہے، ہم نے اپنے نبی کو معراج کرائی، اسرا کرائی، مقصد کیا ہے؟ تاکہ ہم اپنے نبی کو اپنی بعض بڑی بڑی نشانیاں دکھائیں، تاکہ وہ ان نشانیوں کو دیکھ کر اپنے مشن میں لگا رہے، اپنے مقصد پر نظر رکھے اور دنیا والوں کی طرف سے پہنچنے والے مصائب، آلام، تکلیفیں، پریشانیاں ان کو جھیلتا رہے، تاکہ وہ مرتبہ بلند پا سکے جو اللہ رب العالمین نے انبیاء اور صالحین کے لیے رکھا ہے۔ یہ ہے آسمانوں کا سفر اور اس کی تفصیلی داستان جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ آج ہم یہیں پر رکتے ہیں اور آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔